السلام علیکم دوستو، میں شکیل اکبر تھانے پر یوٹیوب چینل کو بھی ٹریک کر شروع ہوں ٹریک پر 2017 مدد لیکن سب ٹائر ان پورے 15 آنے ٹریک سارا خوبصورت یہ اب بالکل سپا سوپا یہ اب سپا اب ریم بالکل سارا پیچھے لگا ہو جائیں گے تھلی کے سڑی دیکھیں سب سامنے سارا باقی سارا ٹیک اوکے ہے ڈیمانڈ تھا فرنٹ بلیڈ نال 40 لاکھ مالک میں کر رکھ باقی موقع کی گال ہے ایک گورا ٹائر دیکھو رن دیکھو بولے بالکل سفا فرنٹ بلیڈ بالکل اتنے میں پہچان ہے جی ریترا تحصیل سنسال ضلع ٹی جی خان دوست پھرا دے سمجھ آئے ہٹاؤں کیوں ڈالا کر دیں سارا ٹریکٹر بالکل ٹماٹر لکھا کے رسائی جان بالکل اوکے کہیں پاس اب کمی جان میں دوست کی سمجھ آ رہا ہے تو کمنٹ کرے سو میرا رابطہ کرے سو سارا نمبر ہے 0332-26-914 یہ سارا نمبر ہے رابطہ کرے سو ان شاء اللہ پھر آ کے دیسوں 40 مالک اون رمضا پہ باقی موقع کی گال ہے ایک نمبر سمبر لگا ہے کہانی کھلے تک ویڈیو پسند آئے تو شیئر لائک کرے سو شکریہ